परेशान थे। बहरहाल ये मामला, ये मुअम्मा, ये केस है तो मुश्किल, देखने में भी ना वो बोलने वाली, ना वो समझने वाली, ना वो बताने वाली। तो रश की वजह से वालिदा हमारी जो है ना बच्ची उठाई हुई थी उन्होंने, तो वो वालिदैन को नहीं पता, ये मियाँ बीवी ढूंढते रहे, 2 दिन 3 दिन ये नहीं मिले, उसके बाद इनकी उम्मीदें ख़त्म हो चुकी थी। तो फेसबुक के ज़रिए, सोशल मीडिया के ज़रिए हमें पता चला कि वालिदा हमारी जो है ना वो उधर हैं शेखुपुरा। आता है, आपके जहन में क्या चल रहा था? जी मुझे अल्हम्दुलिल्लाह मेरे अल्लाह से उम्मीद थी कि मेरे बच्चा और मेरी वालिदा मुझे मिल जाएंगी। जी जी अच्छा, वालदा साहिबा मतलब ज़हनी तौर पर अपसेट हैं, क्या है? जी ज़हनी तौर पे अपसेट है वो शुरू से क्योंकि ये बच्ची उनके साथ ज़्यादा अटैच थी, घूमने फिरने जाते हैं, इनके पास सामान होता है और वो वालदा बच्ची उठा के पी रही थी। अचानक ये मामला हुआ। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, मैं हूँ आपकी होस्ट राबिया मिर्ज़ा। खुश आमदीद कहूँगी इस प्रोग्राम में। नाज़रीन, आज मेरे साथ ऐसे मोहतरम मौजूद है, गोद में बच्चा है। कहानी कुछ यूँ है कि ये बच्ची अपनी दादी से बहुत ज़्यादा अटैच्ड है, मानूस है। ये लोग आउटिंग के लिए बाहर जाते हैं और वहाँ पर दादी और ये बच्ची गायब हो जाती है। अब दादी बच्ची को लेके कहाँ गई, फिर कैसे ये लोग आए, वालिदैन को नहीं पता। ये मियाँ बीवी ढूंढते रहे, 2 दिन 3 दिन ये नहीं मिले, उसके बाद इनकी उम्मीदें ख़त्म हो चुकी थी। कुछ ये मायूस पुलिस वालों से भी थे, लेकिन फिर बाद में पुलिस की एफर्ट से ये कहाँ से मिले, इनको कहाँ से बाजियाब कराया, अगवा का मामला था या कुछ और था, सारा जानते हैं। इस बच्ची के वालिद साहब मौजूद हैं और उनकी दादी भी मौजूद है, इनसे हम बात करते हैं। अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम अस्सलाम। क्या नाम? मोहम्मद आकिब गफ़ार। क्या करते हैं आप? मैं रेलवे मुलाजिम हूँ। अच्छा, माशाल्लाह। कितने बच्चे हैं आपके? 6 माशाल्लाह। 6 बच्चे हैं। ये सबसे छोटी बच्ची है? जी कितनी देर की है? ये तकरीबन 1 साल की है। 1 साल की है। अच्छा, ये बताएं कि क्या मामला हुआ, कहाँ पे आप लोग गए आउटिंग के लिए, और सारा थोड़ा सा जो भी कहानी है अपनी ज़ुबानी आप बताएं। हम दरोगे वाला के रहने वाले हैं, तो हम यादगार आए थे घूमने फिरने के लिए फैमिली के साथ। तो रश की वजह से वालिदा हमारी जो है ना बच्ची उठाई हुई थी उन्होंने, तो वो रश की वजह से आगे पीछे हो गई हमसे। तो हम उनको ढूंढते रहे हैं, तो हमें नहीं मिले वो। तो हमने मौजूदा यादगार थाने में जो है ना FIR करवाई। तो हम ढूंढते रहे हैं, तो फेसबुक के ज़रिए, सोशल मीडिया के ज़रिए हमें पता चला कि वालिदा हमारी जो है ना वो उधर हैं शेखुपुरा। पुलिस कैसे सोशल मीडिया पे कोई पोस्ट आई हुई थी, क्या आई थी, और ये कब का मामला है? पीर के दिन का। अच्छा, ईद के बाद का। जी जी। तो वहाँ से हमसे ये जुदा हो गए थे, तो सोशल मीडिया पे हमने भी अपलोड किया हुआ था कि ये हमारी बच्ची और वालदा गुम गए हैं। तो जिनको ये मिले थे उन्होंने भी अपलोड किया हुआ था। तो वो सोशल मीडिया के ज़रिए हमें पता चला। तो हमारी वालदा, हमारी बेटी जो है ना अपना उधर क्या नाम लेते हैं, शेखुपुरा जो है ना। तो वहाँ पर सोशल मीडिया पे आपको किसी ने पोस्ट किया हुआ था कि ये हमें मिले हैं। ये कहाँ पर शेखुपुरा कैसे पहुँच गए? वालदा साहिबा को नहीं पता था कि ये कहाँ पर जा रहे हैं, क्या है क्या नहीं, और बच्ची आपने वालदा साहिबा को क्यों पकड़ाई? बच्ची वो हम सारे आए हुए थे, कभी वो उठाते थे कभी हम उठाते थे। बच्ची उनके पास ही जो है ना वो जाके खामोश होती थी। अक्सर हम घर में भी इनके पास ही होती है, तो इस वजह से इनको ही पकड़ाई हुई बच्ची थी। की अटैचमेंट थी आपकी वालदा के साथ? जी जी अच्छा, वालदा साहिबा मतलब ज़हनी तौर पर अपसेट हैं, क्या है? जी ज़हनी तौर पे अपसेट है, वो शुरू से पैदाइशी हैं ये। अच्छा, उनको नहीं समझ आती। जी नहीं। अच्छा, फिर जब आपको सोशल मीडिया पर लिंक मिला, फिर आपने किस तरह पुलिस को इन्फॉर्म किया, क्या मामला हुआ? सोशल मीडिया पे पुलिस जो है ना उसकी तरफ से हमें पता चला कि ये सोशल मीडिया पे रब्ता हुआ इन लोगों का। तो वहाँ पे शेखुपुरा में पुलिस तहफ़्फ़ुज़ जो अदारा है वहाँ पर जो है ना वो हमारी वालदा में मिली। पुलिस तहफ़्फ़ुज़ की हमस के पुलिस के तामुन से जो है ना वो सारा मामला हुआ है। यहाँ पर लाहौर बेस पे आपने किस थाने में आपने रब्ता किया और किस अफसर ने आपके साथ ज़्यादा ताउन किया, कौन था, उनकी एफ़र्ट कैसी थी? मोहम्मद रमज़ान साहब हैं, इंस्पेक्टर साहब, उनके साथ हमारा रब्ता हुआ। और वो हमारे अशरफ कमो साहब है, इंस्पेक्टर साहब,
اور سب انسپیکٹر صاحب ہیں عظمت علی صاحب، انہوں نے ایفرٹ کیا ہمارے ساتھ، کافی بھاگ دوڑ کی، کافی ان کی محنت ہے۔ کتنے دنوں میں یہ بچی کو اور آپ کی والدہ کو ملوا دیا تھا آپ سے، اور آپ سے کتنے دن دور رہے ہیں یہ لوگ؟ یہ ہم سے تقریباً 3 دن دور رہے ہیں۔ 3 دن دور ہے۔ یہ بچی دودھ پیتی ہے والدہ کا یا فیڈر پہ ہی؟ پیتی ہے۔ فیڈر پہ ہے۔ تو پھر جب ملی ہے پھر اپنی والدہ سے احوال پوچھا، یہ پھر کیا کیسے لنکس ہوئے؟ بچی کس طرح روئی نہیں والدہ کے لیے؟ بچی کو انہوں نے کس طرح، کیونکہ آپ نے جیسے بتایا ہے کہ ان کا ذہنی توازن ٹھیک نہیں ہے، تو بچی کو کس طرح انہوں نے کھلایا پلایا، اپنا کس طرح دیکھ بھال کی؟ والدہ سے تو ہم نے نہیں پوچھا، تو جن کے پاس تھی انہوں نے بتایا تھا کہ جی ہم ان کو فیڈر وغیرہ دیتے رہے ہیں، اور یہ روٹی وغیرہ بھی کھا لیتی ہے، اور سیویاں وغیرہ بھی انہوں نے بتایا تھا کہ یہ کھلاتے رہے ہیں، اور پیمپر وغیرہ بھی چینج کرتے رہے ہیں۔ تو اس کو کان میں تھوڑا مسئلہ تھا، وہ کہہ رہے تھے میڈیسن بھی ہم نے لے کے دی ہے۔ آپ کو ابھی جیسے موجودہ نفسا نفسی کا دور ہے، ہر کوئی اپنی جتنی مہنگائی ہے، آپ کو لگتا ہے کہ اچھے انسان بھی ہیں اس دنیا میں؟ جی الحمدللہ بے شک ہیں، اچھے انسان بھی ہیں۔ امید تھی کہ آپ کو آپ کی بچی یا والدہ دوبارہ مل جائیں گی؟ جیسے 3 دن کا گیپ رہا ہے، ظاہر ہے انسان ہے، والد ہے والدہ ہے، بچہ ایک 5 منٹ کے لیے دور ہوتا ہے تو غلط برے خیالات آتے ہیں، دھیان آتا ہے، آپ کے ذہن میں کیا چل رہا تھا؟ جی مجھے الحمدللہ میرے اللہ سے امید تھی کہ میرے بچہ اور میری والدہ مجھے مل جائیں گی، تو کچھ الحمدللہ ہمارے پولیس والوں کو تعاون کے ساتھ کافی ہمیں تحفظ ملا، تو اللہ کے فضل سے، اللہ کے کرم سے ہمیں ہماری والدہ اور میری بیٹی مل گئی۔ جب آپ کو پولیس والوں نے بتایا کہ اس طرح آپ کی والدہ یا آپ کی بیٹی کا پتہ چلا ہے، تو پھر اس وقت کیا فیلنگز تھی؟ آپ کہاں تھے؟ پھر کیسے آئے اور ساتھ گئے پھر شیخو پورہ، یا پولیس والوں نے یہاں پہ بلا لیا تھا؟ نہیں، ہم ساتھ گئے تھے پولیس والوں کے۔ تو جب ہمیں پتہ چلا تو بیٹی کی والدہ بھی کافی خوش، ہم سب الحمدللہ جو ہے نا خوش ہو گئے تھے کہ اللہ کا شکر ہے مل گئی۔ جب 3 دن پتہ نہیں چلا تو آپ کے دل میں آئی ہوگی، مایوسی آئی ہوگی کہ ہماری پولیس جو ہے کوئی ایفرٹ نہیں کر رہی، اور جب انہوں نے ایفرٹ کی تو پھر اس کے بعد آپ نے بتایا کہ ہم لوگ حیران رہ گئے کہ پولیس نے 3 دن کے اندر اندر یہ بچی کا جو معاملہ ہے۔ کیونکہ ناظرین اس وقت میں آپ کو یہ تھوڑا سا بتاتی چلو، جو ان کی والدہ، کیمرہ مین سے کہوں گی کہ ان کے اوپر جو ہے وہ ذرا کریں، کیمرہ پوائنٹ آؤٹ کریں کہ یہ والدہ جو ہے ذہنی طور پر نہیں، نہ بول سکتی ہیں، نہ سمجھ سکتی ہیں، نہ ان کو کسی چیز کا پتہ ہے، آلدو کہ یہ بچی ان کے ساتھ زیادہ اٹیچ تھی، گھومنے پھرنے جاتے ہیں، ان کے پاس سامان ہوتا ہے، اور وہ والدہ بچی اٹھا کے پی رہی تھی۔ اچانک یہ معاملہ ہوا کہ بچی ان سے جو ہے وہ جو والدہ کے ساتھ تھی، رش کی وجہ سے یہ ادھر ادھر ہوئے، نہ وہ بتا سکتی تھی، اور بچی چونکہ بولتی نہیں تھی، یہ بولنے کے قابل نہیں تھی۔ اب ان کے لیے کسی کو بتانا کہ میں فلاں گھر سے ہوں، یا فلاں کی ماں ہوں، یا یہ بچی فلاں کی ہے، یہ ان کے لیے مشکل تھا۔ اس طرح یہ بچھڑتے بچھڑتے شیخو پورہ پہنچ گئے، وہاں سے ان کو لنکس ملا، انہوں نے پولیس کو کہا، پولیس نے اپنی ایفرٹ کی، کوئک جو ہے رسپانس کرتے ہوئے فوری طور پر ان کے لیے جو ہے وہ جہاں سے ان کو لنکس ملے وہاں پر یہ گئے، پتہ چلا کہ یہ شیخو پورہ میں موجود ہے۔ چونکہ انہوں نے ایف آئی آر درج کروائی ہوئی تھی، ایف آئی آر بھی درج تھی، اس کے بعد انہوں نے جو ہے کوئک اس پہ رسپانس کیا، اور کیونکہ یہ دودھ پیتی بچی تھی اور ان کے لیے بہت ضروری تھا کہ والدین بھی پریشان تھے۔ بہرحال یہ معاملہ، یہ معمہ، یہ کیس ہے تو مشکل، دیکھنے میں بھی نہ وہ بولنے والی، نہ وہ سمجھنے والی، نہ وہ بتانے والی، اور بچی بھی سیم اس طرح۔ معجزات ہوتے ہیں جو آپ کے سامنے ہیں کہ نہ ملنے والے بعض لوگ بچھڑتے ہیں تو کئی سال نہیں، صدیوں نہیں ملتے۔ تو اس میں ہم پنجاب پولیس کو جب بھی کوئی پوائنٹ آؤٹ کرنے کی بات ہوتی ہے، ان کے خلاف بات کرنے، تو ہم لوگ بہت زیادہ ان کے خلاف بات بھی کرتے ہیں، جی یہ تعاون نہیں کرتی، لیکن یہاں پر یہ بقول ان کے کہ انہوں نے بہت تعاون کیا ہے۔ انچارج انویسٹیگیشن اشرف کمبو صاحب ہیں، انسپیکٹر صاحب ہیں، ان لوگوں نے ایفرٹ کی ہے اور والدین سے بچی کو اور والدہ کو ملوا دیا ہے۔ ان کو ہم سلوٹ کرتے ہیں، اسی طرح یہ اپنی ایفرٹ جاری رکھیں، اسی طرح یہ ہمارے لیے تحفظ فراہم کرے اور یہ ہمارے محافظ رہیں، اسی معاشرے کو اسی طرح بچھڑوں کو ایک دوسرے سے ملا دیں۔ اپنا بہت خیال رکھیے گا، مجھے دیجیے اجازت، حاضر ہوں گے نئے پروگرام میں۔ اللہ حافظ۔